إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ نحل کی ایک آیت کی تلاوت آپ کے سامنے کی جس میں فرماتے ہیں رب ذوالجلال وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مثال پیش کی ہے ایک قریے کی مثال كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً کہ جو قریہ جو گاؤں یا جو ملک بڑے ہی امن و سکون اطمینان بخش زندگی میں تھا بڑے ہی بہترین وہ حالات میں تھا یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان اور اس کی حالت یہ تھی کہ اللہ تعالی ہر جگہ سے مختلف مقامات سے اس کا رزق اس تک پہنچایا کرتا تھا یہی حالت اس قریے کی رہی بڑی ہی پرسکون ماحول میں وہ قریہ اور قریے والے رہے فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ ہوا یہ کہ اس قریے نے قریے والوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری شروع کر دی اللہ کی نعمتوں کی قدردانی نہ کی اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ تو ان کے اس کرتوت کی وجہ سے ان کی ان نافرمانیوں کی وجہ سے ان کی ان ناشکریوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے خوف ڈر اور بھکمری کا لباس ان کو پہنا دیا اللہ تعالیٰ نے بھکمری ان پہ ڈال دی خوف اور ڈر ان کے دلوں میں ڈال دیا بما کانوا یصنعون یہ ان کے اپنے اعمال ان کے اپنے کرتوت اس کا سبب تھے
معزز حاضرین، جیسا کہ ہم تمام لوگ جانتے ہیں کہ قرآن مجید کی آیات اگرچہ کہ بعض اوقات وہ کسی خاص قریے، کسی خاص ملک، کسی خاص آدمی کے تعلق سے اتری کیوں نہ ہوں، اگر اس خاص آدمی کے تعلق سے، اس خاص قریے کے تعلق سے کوئی آیت اتری ہو اور ویسی ہی صفات، ویسی ہی عادات کسی اور آدمی کے ہاں، کسی اور قریے میں پائے جاتے ہوں، تو معزز حاضرین اس قاعدے کے تحت کہ العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، قاعدہ یہ کہتا ہے کہ اگرچہ کہ وہ آیتیں اس قوم کے تعلق سے اتری ہوں، اگرچہ وہ آیتیں اس شخص سے متعلق اتری ہوں، لیکن قیامت تک آنے والے جتنے بھی افراد، جتنے بھی قومیں، جتنی بھی امتیں ہیں، اگر کسی فرد یا کسی امت یا کسی قوم میں وہی صفات پائی جائیں، وہی عادات پائی جائیں، ان کا وہی انداز ہو، ان کا وہی طرز ہو، تو آیتیں ان کے تعلق سے بھی بتاتی ہیں، آیتیں ان کے تعلق سے بھی خبر دیتی ہیں کہ جس طریقے سے اس صفت والی قوم کا جو انجام ہوا، اس جیسی صفت جس آدمی کے پاس، جس قوم میں، جس امت میں ہوگی، اس کا انجام بھی وہی ہوگا، اس کا انجام بھی وہی ہو سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قریے کی مثال پیش کی، ایک گاؤں کی مثال پیش کی کہ اللہ تعالیٰ نے اس گاؤں پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی تھیں۔ نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت، اللہ کے فضلوں میں سب سے بڑا فضل، کانت آمنت مطمئنہ، کہ امن کا ماحول تھا، بھائی چارگی کا ماحول تھا، ایک دوسرے کے احترام کا ماحول تھا، ایک دوسرے کی جان و مال کی حفاظت کا ماحول تھا، کانت آمنت مطمئنہ، کہ امن کے لحاظ سے، ایک دوسرے کی حفاظت کے لحاظ سے وہ قریہ اپنی مثال آپ تھا۔ دوسری چیز اللہ نے نعمت ذکر کی، یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کو، اس قریے کو ہر جگہ سے رزق پہنچاتا تھا، ہر قسم کی روزی روٹی ان کو مہیا تھی، وہ کبھی بھکمری کا شکار نہ تھے، اللہ کی بڑی نعمتوں میں تھے۔ معزز حاضرین، آیت کا ابتدائی ٹکڑا ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جس کسی آدمی کی زندگی میں امن ہو، جس کسی قوم کی زندگی میں امن ہو، جس کسی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اطمینان کی زندگی نصیب کی ہو، یاد رکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک عظیم احسان ہے۔ اور جس قوم کو اللہ تعالیٰ رزق فراوانی میں دے، جس قوم کو اللہ تعالیٰ اس کی ضرورتوں کو پورا کر دے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک بہترین نعمت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ جب نعمتوں کی شکر گزاری ہوگی، نعمتوں کی حفاظت ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نعمتوں میں بقا بھی نصیب فرماتے ہیں، نعمتوں کو لمبی دیر تک باقی بھی رکھا کرتے ہیں۔ یقیناً یہ دونوں نعمتیں، امن و امان کی نعمت اور رزق اور اناج کی نعمت، یاد رکھیں اسلام کے بعد، ایمان کے بعد ایک بڑی عظیم نعمت ہے۔ جس قوم کو اسلام و ایمان نصیب ہو اور اس کے بعد یہ امن و امان اور رزق و اناج کی نعمت بھی مل جائے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے نعمتوں کا انبار لگا دیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان نعمتوں کی شکر گزاری ہو، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے اور وہ قریے والے اور وہ گاؤں ملک والے اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنے۔ شکر گزاری، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ الشکر معلق بالمزید، کہ جہاں جہاں شکر گزاری ہوتی ہے مزید نعمتیں شکر گزاری کھینچ کر کے لاتی ہے، شکر گزاری سے نعمتوں میں مزید اضافہ ہوتا ہے، الشکر معلق بالمزید۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر گزاری کی زندگی گزارو گے تو میں اپنی نعمتوں میں مزید اضافے پر اضافہ کرتا جاؤں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کہا کہ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کا انکار کر دیا، اللہ کی نعمتوں کی قدردانی نہ کی۔ تو جو دو بڑی نعمتیں اللہ نے ان پر نازل فرمائی تھیں، جن دو نعمتوں سے ان کو مالا مال کیا تھا، ان کے ان ناشکری کی وجہ سے،
ان کے ان قدردانی نہ کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں نعمتوں کو اس کے عکس سے اس کے الٹے سے بدل دیا. جہاں پر امن و امان تھا اللہ تعالیٰ نے خوف و دہشت کا ماحول بھر دیا. جہاں پر ہر جگہ سے رزق کھینچ کر کے لایا جاتا تھا, ہر جگہ سے رزق پہنچا کرتا تھا, وہاں پر اس کے بجائے اللہ تعالیٰ نے بھکمری اور بھوک کو عام کر دیا. بما کانوا یصنعون, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ ان کے اپنے کفر کی وجہ سے, یہ ان کی اپنی ناشکری کی وجہ سے اور قدردانی نہ کرنے کی وجہ سے ہے. تو یہ آیت ہمیں یہ سبق دیتی ہے, یہ آیت ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ یاد رکھیں, جب انسان اللہ کا شکر گزار بن کر کے زندگی گزارے, جب انسان اللہ کا شکر گزار بن کر کے زندگی گزارے تو اللہ تعالیٰ اس کو خوف اور اللہ تعالیٰ اس کو بھوک ان دو عذابوں سے, ان دو فتنوں سے محفوظ رکھتا ہے. اور جب وہ اللہ کے ان نعمتوں کی قدردانی نہ کرے تو یہ دو عذاب عام طور پر امتوں کو سب سے پہلے آتے ہیں, امن و امان ان کی زندگیوں سے چھن جاتا ہے. معزز حاضرین, یہ آیت پڑھ کر کے میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے اپنے ماحول میں, ہمارے اپنے ملکوں میں, ہمارے اپنے شہروں میں یہ خوف کا جو ماحول یا خوف کے ماحول کو جو پھیلانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, یا پھر مہنگائی کو لے کر کے, یا اسی طریقے سے مختلف قسم کی آفتیں اور مصیبتیں, مختلف قسم کی کمیاں, مختلف قسم کی چیزوں کا مہنگا ہو جانا, یہ ہمیں اس بات کی طرف اشارہ دیتا ہے کہ ہماری زندگیوں میں شکر گزاری کا وہ جذبہ نہ رہا, ہماری زندگیوں میں نعمتوں کی قدردانی نہ رہی. یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ جب تک بندہ صحیح راستے پر باقی ہو, شکر گزاری کے راستے پر لگا رہے, اس کو اللہ تعالیٰ امن و سکون عطا کرتا ہے, دلوں کا اطمینان عطا کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اگرچہ اس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہو لیکن بے نیازی ضرور ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ایسا استغنا پیدا کرا دیتا ہے, اس کے دل میں, ذہن و دماغ میں اللہ تعالیٰ ایسی بے نیازی کر دیتا ہے کہ معزز حاضرین وہ کچھ نہ کھا کر کے بھی یا مختصر سا کھا کر کے بھی اللہ کا شکر گزار اور پورے امن و سکون کے ساتھ اپنے دن و رات کو گزارنے لگتا ہے. معزز حاضرین یاد رکھیں, یہ ہمارے اپنے جو حالات ہیں, چاہے ہم ہندوستانی لیول پہ لیں, چاہے ہم اس سے اوپر چڑھ کر کے بین الاقوامی اعتبار سے, انٹرنیشنل اعتبار سے دیکھیں, تو امت مسلمہ پر عام طور پر یا انسانیت پر خاص طور پر جو مختلف قسم کی آزمائشیں, ایک قسم کے امن و امان کا غائب ہو جانا, کسی کو اپنی جان و مال کی حفاظت کا, کسی کی اپنی جان و مال کی حفاظت کا نہ ہونا, یہ تمام چیزیں یاد رکھیں, ہمارے اپنے کرتوت, ہمارے اپنے اعمال اور ہماری اپنی ناشکری اور ہماری اپنی شریعتوں کی مخالفتوں کی وجہ سے ہوا کرتی ہیں. معزز حاضرین, بات ایسی نہیں ہے, بات ایسی نہیں ہے کہ معاملہ صرف دور دور کا ہو, بلکہ بات اس حد تک پہنچ چکی ہے یا لوگوں کے ذہن و دماغ میں اس حد تک بات آ چکی ہے کہ ہر کسی کو ایک قسم کا خوف محسوس ہونے لگا ہے. معزز حاضرین, یہ خوف کا پیدا ہونا, خوف کا دلوں میں پایا جانا, یاد رکھیں یہ ناشکری کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہے, ناشکری کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہے, ناشکری کا ایک بڑا بدترین نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کے سکون کو, دلوں کے امن کو, دلوں کے اطمینان کو اٹھا لے. ایسے حالات میں, ایسے حالات میں بجائے اس کے کہ بندہ کسی اور کو بلیم کرے, بجائے اس کے کہ بندہ کسی اور پر عذر رکھے, بجائے اس کے کہ بندہ فلاں اور فلاں کو اس کا سبب بتائے, ہر انسان کو, ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنا محاسبہ کریں, ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی پر غور و فکر کریں, اپنے اعمال پر, اپنی صبح و شام پر نظر ثانی کریں. یاد رکھیں, یقیناً ہر ایک کی زندگی میں ایسے بہت سے کام ملیں گے, ایسی بہت سی حرکتیں ملیں گی, ایسے بہت سے فیصلے ملیں گے, ایسے بہت سے کام اس نے اپنی زندگی میں کیے ہوں گے کہ جس کی وجہ سے وہ اس قسم کے ماحول کا حقدار بنا ہوگا, اس قسم کے ماحول کا وہ حقدار بنا ہوگا. یاد رکھیں, تعداد کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی, بہت زیادہ تعداد ہو تو اللہ کے ہاں اس کا کوئی مقام نہیں ہوتا, اللہ کے ہاں مقام ہے تو انسان کی اپنی شکر گزاری کا ہے. شکر گزاری جتنی ہوگی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اتنی ہوں گی, ناشکری جتنی ہوگی اللہ تعالیٰ اتنی نعمتوں کو چھینتا جاتا ہے. معزز حاضرین,
کچھ سالوں پہلے کے جو حالات تھے آج وہ حالات ہمیں دکھائی نہیں دیتے. ہم نے اپنے بچپن میں جو حالات دیکھے آج کے بچوں کے بچپن کے حالات مختلف ہیں. ہمارے والدین نے ہمارے باپ دادا نے اپنی جو پچھلی زندگی امن و امان کی دیکھی وہ زندگی آج ہمیں محسوس نہیں ہوتی, آج ہم محسوس نہیں کر پاتے. وجہ پر غور کریں, حالات کے بگڑنے کا دوش دینا, حالات کے بگاڑنے کا کسی اور کو دوش دے دینا, یاد رکھیں یہ مسائل کا حل نہیں ہوتا. مسائل کا حل یہ ہوتا ہے کہ ایک مسلمان اپنے عمل پر ہمیشہ نظر رکھے, اپنی زندگی پر ہمیشہ نظر رکھے, اپنا محاسبہ بارہا کرتا رہے, بارہا اپنا محاسبہ کرتا رہے, اور جب تک وہ محاسبہ نہ کرے یاد رکھیں اس کے اعمال, اس کی زندگی, اس کے صبح و شام اس کے اپنے کنٹرول میں, اس کے اپنے اختیار میں نہیں رہ جاتے. شیطان لے اچکتا ہے, کبھی گھر کے لوگ لے اچکتے ہیں, کبھی دوست احباب اس کو بگاڑ دیتے ہیں. جب تک وہ اپنا محاسبہ نہ کرے, جب تک وہ اپنے آپ کو شریعت کے سامنے رکھ کر کے شریعت کے آئینے میں اپنا محاسبہ نہ کرے, اپنے آپ کو نہ جانچے, یاد رکھیں حالات مزید سے مزید بد سے بدترین ہوتے جاتے ہیں, بد سے بدترین ہوں گے. معزز حاضرین, کیا ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہم نے اسلام میں پیدائش کی ہے, ہم مسلمانوں کے ہاں پیدا ہو گئے, اگر مسلمانوں کے ہاں پیدا ہو جانے کے بعد ہم نے قرآن کی کوئی لاز نہ رکھی, سنتوں کی کوئی لاز نہ رکھی, جانوروں کی طرح ہم نے اگر زندگی گزاری, دنیاوی فوائد ہمیشہ ہماری نظروں کے سامنے رہے, اخروی فوائد آخرت کی زندگی ہمیشہ نظر ثانی پر رہی, دنیا کو ہم نے ہمیشہ ترجیح دی, دنیا کو ہم نے ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھا, تو کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مسلمان ہو جانا, ہمارا مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہو جانا, کیا یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمیں اپنا محبوب بنا دے گا؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمیں اپنا مقام عطا کرے گا؟ یاد رکھے اللہ کے ہاں مقام, اللہ کے ہاں مرتبہ, اللہ کی محبت اسی کو حاصل ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کا جتنا پابند ہو. یاد رکھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی, کہ یاد رکھو کسی عرب آدمی کو عجمی آدمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے اور نہ کسی عجمی آدمی کو عربی آدمی پر کوئی فضیلت ہو سکتی ہے. فضیلتیں ان بنیادوں پہ نہیں ملتی, فضیلتیں ملتی ہیں تو انسان کے اپنے تقوی اور عمل کے اعتبار سے ملتی ہیں. انسان اگر متقی ہو, اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو, اس کی صبح و شام اللہ کی شریعت کے مطابق گزرے, جہاں تک ہو سکے وہ اللہ کے حقوق کو ادا کرے, اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھے, تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرتا ہے, ان پر نعمتیں اتارتا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو سکون دیتا ہے, ان کے دلوں میں اطمینان بخشتا ہے, ان کو اپنے سے قریب کرتا ہے, ان کو اپنے سے لو لگانے, اپنے سے تعلق جوڑنے کی توفیق عطا کرتا ہے. معزز حاضرین, ہم اس زام میں نہ رہیں, ہم اس زام میں نہ رہیں کہ ہم نے دین اسلام کو قبول تو کر لیا ہو لیکن ہماری زندگی میں ہم نے اپنے ہاتھوں سے بڑے افسوس کے ساتھ دین اسلام کی احکام کی دھجیاں ہم نے اڑائی ہوں, ہم نے دنیا کو ہمیشہ مقدم رکھا ہو, ہم نے ہمیشہ دین کو ثانوی درجہ سیکنڈ سٹیپ پہ رکھا ہو, تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں غصہ دلانے کے لیے کافی ہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں غصہ دلانے کے لیے کافی ہیں. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اگر یہ ہو جائے کہ تمہارے گھر, تمہارے والدین, تمہاری زندگیاں, تمہاری تجارتیں اگر تمہیں اللہ کے احکام سے کہیں زیادہ پسندیدہ ہیں تو یاد رکھو تم اللہ کے حکم کا انتظار کرو, اللہ کے عذاب کا انتظار کرو, اللہ کی پکڑ کا انتظار کرو. معزز حاضرین, محاسبہ کب ہوگا؟ محاسبہ کیا اس وقت ہوگا کہ جب سر پہ تلوار قریب آ جائے, تلوار لٹکنے لگے, تب محاسبہ ہوگا. یاد رکھے عقل مند وہ ہے جو وقت سے پہلے محاسبہ کرتا ہے, اپنے آپ کا محاسبہ کرتا ہے, اپنے آپ کو شریعت کے قریب کرنے کی کوشش کرتا ہے, اپنے اندر غلطیوں کی تلاش کرتا ہے, اپنی اصلاح کی فکر کرتا ہے, وقت سے پہلے اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کرتا ہے. یہ حقیقی محاسبہ ہے. محاسبہ وہ نہیں ہوتا, محاسبہ وہ نہیں ہے کہ جب انسان کی جان پہ بنائے, جب انسان کی جان پہ بنائے تب محاسبے کی فکر کرنے لگے. معزز حاضرین, جب فرعون کو ڈبویا جانے لگا, فرعون کو ڈبویا جانے لگا
کہنے لگا آمنت باللہ، میں اللہ پر ایمان لایا، میں اللہ پر ایمان لایا. اللہ نے کہا کہ آل آنا وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اب ایمان لانا چاہتے ہو، بڑی نافرمانیاں تم نے کر لی، تم نے بڑی نافرمانیاں کر لی، فساد تم نے پھیلایا، بگاڑ تم نے پھیلایا، اب ایسے حالات میں تمہارا یہ ایمان قبول نہیں ہوگا. کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وقت نکل جائے، فتنے قریب آ جائے، مصیبتیں سر پہ پہنچ جائے، اس کے بعد ہم توبہ توبہ کرنے لگے، اللہ کے ہاں توبائیں قبول نہ ہو. معزز حاضرین، محاسبہ کریں، محاسبہ اپنا کریں، اپنے آپ کو اور شریعت کے احکام کو سامنے رکھ کر کے دیکھیں ہم نے اسلام کی کہاں تک لاج رکھی ہے، ہم نے اس بڑی عظیم نعمت اسلام کی ہم نے کہاں تک شکر گزاری کی ہے، اور ہم نے اس امن و امان کی کہاں تک شکر گزاری کی، ہم نے اللہ کی نعمتوں کا کہاں تک صحیح معنی میں استعمال کیا، اللہ کے اس رزق کی جو عظیم نعمت ہے ہم نے اس کی شکر گزاری کہاں تک کی ہے. معزز حاضرین، جب تک امت اپنا محاسبہ نہیں کرتی، جب تک ہر فرد اپنا محاسبہ نہیں کرتا، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے، فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، کہ بھوک اور ڈر کا عذاب اللہ تعالیٰ ضرور دے کے رہے گا ان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے، ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے. معزز حاضرین، اسلامی احکام سے جو روگردانی ہماری زندگیوں میں ہے، اسلامی احکام سے جو کوتاہی ہم کرنے لگے ہیں، وہ تو اپنی جگہ. اس آیت میں دو چیزوں کا جو ذکر ہے اس پر تھوڑا سا ہم غور کر لیں، امن و امان، کہ آپ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کے ہاتھ سے یا جس کی زبان سے کسی مسلمان کو کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. ہم اپنی زندگیوں میں دیکھ لیں کہ ہم کہاں تک مسلم ہیں، امن و امان کے مسئلے کو لے کر کے اسلام کو ہمارے چیک کرے، امن و امان کے مسئلے کو لے کر کے ہمارے اعمال کو ہمارے اعمال کا محاسبہ کریں. کتنے ایسے جن کو ہم نے خوف پہ رکھا ہے، چاہے وہ اپنے گھر کی اپنی بیوی کیوں نہ ہو، چاہے وہ اپنے ماتحت کام کرنے والے کیوں نہ ہو، چاہے وہ اپنے بچے کیوں نہ ہو، چاہے وہ اپنے خادم و غلام کیوں نہ ہو، چاہے وہ پڑوسی کیوں نہ ہو، جس کو اللہ نے تھوڑا سا پیسہ دیا، جس کو اللہ نے تھوڑی سی دولت دی، جس کو اللہ نے تھوڑی سی طاقت دی، جس کو اللہ نے تھوڑی سی دھاک رکھی ہے، وہ اپنی دھاک جمانا جانتا ہے، وہ اپنا خوف لوگوں پہ بٹھانا چاہتا ہے، وہ لوگوں کو اپنے سامنے ڈرتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ، یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے امن و امان کی جو نعمت تمہیں نصیب کی ہے، اللہ نے جو وقتیہ طور پر تمہیں طاقت و دولت جو عطا کی ہے، اللہ آزمانا چاہتا ہے کہ تم کہاں تک دوسروں کے لیے امن و امان کا باعث بنتے ہو، کہاں تک تم دوسروں کے لیے امن و امان کا باعث بنتے ہو. کسی کو خوف دلانا، کسی کے دل میں دہشت ڈالنا، کسی کو ڈرانا، یاد رکھیں اسلام میں جائز نہیں ہے، اسلام میں جائز نہیں ہے. ہاں، اپنی اولاد کی تربیت کے لیے تھوڑا سا خوف ان کے اس انداز سے دل میں ہو کہ تربیت میں ان کا بہتر طریقہ اختیار کیا جا سکے، یہ شریعت میں مطلوب ہے، لیکن اتنا خوف بٹھا دیں، اتنا ڈر بٹھا دیں کہ بندہ بچہ اپنے باپ کے سامنے نہ آ سکے، اتنا خوف بٹھا دیں کہ جب باہر نکلے تو کوئی گلی کے لوگ اس کے سامنے نہ آ سکیں، یہ گزرے تو سب اس کے لیے جگہ خالی کر دیں، یہ آئے تو سب اس کے لیے اپنے جگہ کو چھوڑ دیں. یہ کون سا خوف ہے؟ یہ خوف ہے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کے خلاف ہے. امن و امان کو ہم باقی رکھیں گے، اللہ تعالیٰ نعمتوں کو باقی رکھے گا، ورنہ اللہ تعالیٰ، یاد رکھیں، ظالموں پر ظالموں کو مسلط کرتا ہے، ظالموں کو ظالموں پر مسلط کرتا ہے. میں نے ایک مثال پیش کی ہے، ویسے بہت سی مثالیں آپ کو ملیں گی. امن و امان میں یہ بات بھی داخل ہے کہ آپ سے کسی کو نقصان نہ ہو، بیوپار کرنے چلے جائیں، سامان کوئی خریدنے چلے جائیں، کسی کے ہاں لین دین کا مسئلہ ہو، کتنا دھوکہ دیا جاتا ہے، کتنا غبن کیا جاتا ہے. امن و امان کہاں رہا؟ آپ پر اطمینان کہاں رہا؟ آپ پر یقین کہاں رہا؟ ہر بیچنے والا خریدنے والے کو دھوکہ دینے کی کوشش کرے، ایک وقت کا وعدہ کرے، وعدے کی خلاف ورزی کرے، یہ تمام چیزیں کہیں نہ کہیں سے گھوم پھر کر کے اس معاشرے کے امن و امان کو نقصان پہنچانے کا باعث ضرور بنتی ہیں. اب اس پر آپ غور کریں اپنی زندگیوں پر،
اسلامی معاشرے پر، ہندوستانی معاشرے پر، ہماری اپنی زندگیوں پر، کہ ہم نے کہاں کہاں امن و امان کو تار تار کیا ہے، ہم نے کہاں کہاں امن و امان کے خلاف انسانی سکون و اطمینان جو ایک مسلمان کو ہونا چاہیے، ایک انسان کو ہونا چاہیے، ہم نے اس کو کہاں کہاں تار تار کیا ہے۔ اس پر آپ قیاس کریں، اپنا اپنا محاسبہ کریں۔ اور دوسری چیز، اللہ نے جو رزق کی دولت عطا کی، اللہ تعالیٰ گھر بیٹھے ہر قسم کی نعمتیں ہمیں مہیا کرتا ہے، ان نعمتوں کا استعمال ہم نے کہاں تک صحیح کیا، حلال و حرام کی ہم نے تمیز کہاں کی، حلال و حرام کی کوئی تمیز بڑی مشکل سے بعض لوگوں کی زندگیوں میں ملے تو ملے، ورنہ مسئلہ یہ ہے کہ ہر وہ مال آئے تو بندہ بس کھینچنے کی کوشش کرے، حلال سے آئے کہ حرام سے آئے اس کی پرواہ نہ ہو۔ یاد رکھیں، حلال مال ایک مسلمان کے لیے خیر کا باعث بنتا ہے۔ نعم المال الصالح للرجل الصالح، نیک لوگوں کے لیے حلال مال بڑا ہی مفید ہے۔ اور وہی اگر مال حرام ہو تو یاد رکھیں، حرام مال اپنے ساتھ نحوستیں لاتا ہے، برکتوں کو ختم کرتا ہے، مظلوموں کی بد دعائیں لاتا ہے، معاشرے میں ایک قسم کا فساد پھیلاتا ہے۔ معاشرے میں جو رزق حلال کی خوبیاں اور آثار طیبہ ہوا کرتے ہیں، وہ تمام اچھے آثار ختم ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ حلال و حرام کی تمیز کے بغیر اللہ کے اس رزق کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا معاشرے کو بگاڑنے کے برابر ہے۔ اور اسی اعتبار سے ہم دیکھیں، جس نعمت کا ہم استعمال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے نعمت دی، ہم نے اللہ کی اس نعمت کو استعمال کیا۔ نوجوانوں کی حالات دیکھیں، بجائے اس کے کہ اپنی طاقت و قوت کو اللہ کی عبادت میں، اللہ کے دین کے لیے لگائیں، نافرمانیوں میں اپنی طاقت و قوت کو لگائیں، اپنے بدن کو بنا کر کے لڑکیوں کے سامنے گھومیں، اپنے بدن کو بنا کر کے دوسروں پر ظلم کرتے ہوئے جائیں، یعنی کئی قسم کی ایسی ناشکریاں جو انسان کو حلال رزق سے ملنی چاہیے، وہ تمام ناشکریاں ہمارے مختلف انداز میں ہماری زندگیوں میں داخل ہو چکی ہیں۔ اور اسی اعتبار سے ہم دیکھیں کہ ہمارے اپنے کھانے پینے کا جو ماحول ہے، کھانے پینے میں جس انداز سے اسراف کیا جاتا ہے، فضول خرچیاں کی جاتی ہیں، وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو بڑے بھوکے پیاسے تھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کچھ کھجور اور ٹھنڈا پانی نصیب ہوا، اللہ کے نبی کے ساتھ کچھ صحابہ تھے، اس کو کھانے پینے کے بعد اللہ کے نبی نے کہا کہ اس نعمت کا تمہیں اللہ کو جواب دینا پڑے گا، اس نعمت کا تمہیں اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ معمولی کھجور اور دو گھونٹ ٹھنڈا پانی پی لے تو اللہ کو جواب دینا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے خزانے بھر دیے، ہمارے بینک بیلنس بھر دیے، گھروں میں ہر قسم کی نعمتیں لائیں، تو اللہ کی اس نعمت کی شکر گزاری ہم نے کہاں کی، اس نعمت کی قدردانی ہم نے کہاں کی۔ اسراف، نعوذ باللہ، یاد رکھے، اسراف ایک ایسی بری بلا ہے کہ اسراف کرنے والے شیطان کے بھائی شمار کیے گئے۔ وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اگر لقمہ کھا رہے ہو، لقمہ زمین پہ گر جائے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ لقمے کو اٹھا لو، لقمے کو شیطان کے لیے نہ چھوڑو، لقمے کو اٹھا لو، لقمے کو شیطان کے لیے نہ چھوڑو، کچھ لگا ہو تو اسے نکال دو، پھونک مار لو، کھا لو۔ لیکن ہمارے معاشرے میں اس پر عمل کہاں پہ ہوتا ہے، ہمارے گھروں میں اس پہ عمل کہاں پہ ہوتا ہے؟ اور وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں کہ جب برتن کھا لو تو برتن کو چاٹ کر کے کھاؤ، اور کہتے ہیں کہ جب ہاتھ سے کھا لو تو ہاتھ کی انگلیاں چاٹ لیا کرو، اگر چاٹ نہ سکو کسی کو چٹا دو صحیح۔ ہمارے اپنے گھروں میں ان سنتوں پہ عمل کہاں سے ہوتا ہے؟ معزز حاضرین، جب اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہوگی، اللہ تعالیٰ نے جیسے کہا فأذاقها الله لباس الجوع والخوف، اللہ تعالیٰ خوف اور بھوک کا عذاب، بھوک کا لباس پہ ڈال دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، محاسبہ اپنا کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسروں کو بہت ہم نے نام دیا، دوسروں کو بہت ہم نام دیتے ہیں، دوسروں میں بڑے الزام لگاتے ہیں، اپنی طرف دیکھیں، اپنا محاسبہ کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو شریعت کے مطابق لانے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ معاملات کو سدھارتا ہے، اللہ تعالیٰ معاملات کو سنوارتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی ان دو عظیم نعمتوں کے شکر گزار بنیں، اور ان دو سے پہلے اسلام کی جو عظیم نعمت ہے اس کی پابندی کریں، اس کی پابندی کریں۔ اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا، اللہ تعالیٰ امن و امان دے گا، اللہ تعالیٰ خوف کو دور کرے گا، اللہ تعالیٰ رزق میں برکتیں دے گا، اللہ تعالیٰ رزق میں کشادگی دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی نعمتوں کا شکر گزار بننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی ناشکری اور ناقدری سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، جو آیت میں نے آپ کے سامنے پیش کی اور اسے جو نصیحت ہمیں ملتی ہے، اس نصیحت پر غور و فکر کرنا، اپنا محاسبہ کرنا، اپنی اصلاح کرنا، یاد رکھے یہی ہم پر سب سے پہلا واجب ہے۔ ایک ایسی عظیم طاقت ہمارے پاس ہے، ایک ایسی عظیم ذات ہمارے ساتھ ہے کہ وہ ہو تو بندے کو کسی اور کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ پر ایمان، اللہ پر یقین، اللہ سے مدد کا مانگنا۔ یاد رکھیں، یہ ایسی عظیم ذات اللہ کی ذات ہے کہ جو اس کا ہو جائے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور جو اس سے بھاگے اس کو کوئی امن و امان دے نہیں سکتا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسی طریقے سے ان سے پہلے کے جو انبیاء کرام تھے، ان لوگوں نے بڑا ہی ایک بہترین کلمہ، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی ذکر کیا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبی اللہ ونعم الوکیل، کہ میرے لیے اللہ کافی ہے اور بہترین کارساز ہے، میرے لیے اللہ کافی ہے اور بہترین کارساز ہے۔ معزز حاضرین، اس سے بڑا کوئی اور ساتھی نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا کوئی اور مددگار نہیں ہو سکتا۔ نعم المولا ونعم النصیر، یہ سب سے بہترین مددگار، سب سے بہترین ساتھی ہے۔ اپنے اس ساتھی سے دور نہ جائیں، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کریں، وہی سب سے پہلی اور سب سے آخری پناہ گاہ ہے، وہی سب سے پہلا اور سب سے آخری ہے کہ جس سے بندہ اپنی امیدوں کو لگا سکتا ہے، اپنے آپ کو جس سے رجوع کروا سکتا ہے۔ معزز حاضرین، اتنی عظیم طاقت اللہ نے ہمیں عطا کی کہ جنگ بدر، جنگ احد کے موقع پر، جنگ احد کے موقع پر جب ابو سفیان مختلف قسم کے نعرے لگا رہے تھے، اللہ کے نبی نے صحابہ کو خاموش کر رکھا تھا، لیکن جب توحید و شرک کا مسئلہ آیا، انہوں نے کہا کہ لنا عزا ولا عزا لکم، یا اس قسم کی باتیں انہوں نے کہنی شروع کی، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جواب دو۔ جواب دیتے ہوئے صحابہ نے جو باتیں کہیں اس میں کہا، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، اللہ ہمارا کارساز ہے، تمہارا کوئی کارساز نہیں ہے، تمہارا کوئی کارساز نہیں ہے، تمہارا کوئی حامی و ناصر نہیں ہے، اللہ ہمارا ناصر ہے۔ مسلمان کے لیے کافی ہے، مسلمان کے لیے کافی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے، اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑے، اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کی کوشش کرے، اس پر اندھا دھند بھروسہ کر لے، اس کی ذات پر بھروسہ کرے، اس کے فیصلوں پر اپنے آپ کو راضی رکھے، اور اسی سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کرے، اسی سے قریب ہونے کی کوشش کرے۔ وہی ہے جو تمام معاملات کو، تمام حالات کو بدل سکتا ہے، تمام معاملات کو آسان کر سکتا ہے۔ اس کے دو انگلیوں کے درمیان دل ہیں، جب چاہے دلوں کو پھیرنے پر وہ قادر ہے۔ اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کا سب سے بہترین راستہ یہ ہے کہ اسلام کے پابند ہو جائیں، نمازوں کے پابند ہو جائیں، اسلامی اخلاق و اقدار کے پابند ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑتا ہے۔ اللہ سے تعلق جوڑنے کا یہی سب سے بہترین طریقہ ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ سے تعلق جوڑیں، اللہ سے قریب ہوں، اور مشکلوں میں، آفتوں میں، مصیبتوں میں انسان کو وہی یاد آتا ہے جو سب سے زیادہ طاقتور ہو، اور اللہ کے علاوہ کوئی ہمارا کارساز نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ہمارا کارساز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنیں، اللہ کی اس عظیم نعمت، نعمت اسلام کی شکر گزاری اس کی پابندی کے ذریعے کریں۔ اللہ نے جو امن و امان عطا کیا تھا، اس کو اللہ کی ایک عظیم نعمت سمجھ کر اس کی حفاظت کی کوشش کریں۔ اللہ نے جو رزق میں جو فراوانی اور وسعت عطا کی ہے، اس کی شکر گزاری حلال انداز سے، صحیح انداز سے کریں، تو اللہ تعالیٰ نعمتوں کو باقی رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ کا یہی وعدہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، کہ اگر تم
شکر گزار بنو گے تو میری طرف سے مزید کی توقع رکھو، میں مزید تمہیں دیتا جاؤں گا اور تمہیں دوں گا اور تمہیں دیتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سے تعلق جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم میں جو خامیاں جو غلطیاں ہیں ان کی اصلاح فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے، شرک کی ہر شکل سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں بدعتوں سے محفوظ رکھے، اس کی نافرمانیوں سے محفوظ رکھے۔ جب تک اللہ تعالیٰ ہمیں زندہ رکھے، اسلام کا ماننے والا، صحیح طور پر اسلام پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ان اللہ وملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة، وارض اللهم عن الصحابة الكرام وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.